ہم بنا رہے ہیں شیر. یہ دیکھیں ہم نے دودھ گرم ہونے کے لیے رکھ دیا ہے. یہ دیکھیں یہ دودھ ابل رہا ہے اور اب ہم اس میں شامل کریں گے چینی اور یہ جھٹ پٹ بنے گی شیر. یہ دیکھیں دودھ کو ہم نے پہلے گرم کر لیا ہے اور یہ چینی ڈال رہے ہیں. اب یہ چینی اس میں گل جائے گی, پھر اس میں ہم سوئیاں ڈالیں گے. اب آپ دیکھیں کیسے بنتی ہے, اور پسند آئے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا. اس میں چینی ڈالی ہے اور وہ مکس ہو گئی ہے. اس میں تھوڑا سا میوہ شامل کریں گے جس میں ہم نے لیے پستے اور بادام, ہم اس میں شامل کر رہے ہیں. باقی کی گارنش ہم کریں گے. یہ چینی کے ساتھ پک جائیں گے, اس کے بعد ہم اس میں سیویاں شامل کریں گے. یہ چینی بھی گل چکی ہے, یہ ہم نے پستہ بادام ڈالا ہے. اب ہم اس میں شامل کریں گے سیویاں. یہ دیکھیں یہ ہم نے سیویوں کو چورا کر لیا اور اب ہم یہ اس میں شامل کریں گے. ہم نے دودھ تقریباً 3 پاؤ لیا ہے, چینی 1/2 پاؤ سے تھوڑی سی زیادہ ہے. اس کو بعد میں پستے بادام کاٹے ہوئے تھے, اور ایک پیکٹ سیویوں کا لیا ہے جس میں تھوڑی سی کم ڈالی ہے ہم نے. باقی آپ جتنا بنانا چاہیں اپنی فیملی کے حساب سے آپ بنائیں, بہت مزے کی بنتی ہے. ان شاء اللہ آپ کو بھی پسند آئے گی. یہ دیکھیں ہمارا شیر قورمہ تیار ہو گیا ہے, اور بس اب ہم اسے چولہے کو بند کریں گے. یہ ہمارا جھٹ پٹ شیر قورمہ تیار ہے. یہ دیکھیں یہ ہم نے اب چولہا بند کر دیا ہے, اور یہ ہمارا شیر قورمہ تیار ہے. اب ہم اسے سرو کریں گے پلیٹ میں. آپ کو بھی پسند آئے تو آپ بھی بنائیے گا, اور لائک شیئر سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. یہ دیکھیں یہ ہم نے پلیٹ میں نکال لیا ہے, اور اب ہم اسے اوپر سے ڈالیں گے ڈرائی فروٹ, جو بھی آپ ڈالنا چاہیں جو آپ کو پسند ہو. یہ دیکھیے آپ کھائیں گے تو آپ کو بہت پسند آئے گا. تو ہمیں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ, اللہ حافظ.